अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? खैरियत से होंगे, उम्मीद है मैं भी खैरियत से हूँ। आज जिस टॉपिक पे मुझे बात करनी है वो रोज़मर्रा ज़िंदगी का हमारा एक छोटा सा टॉपिक है, जिसका ताल्लुक़ जो है वो हमारी रूटीन से है, जिसमें हम अक्सर कुछ ना कुछ ऐसा कर जाते हैं जिससे दूसरे को डिसहार्ट कर देते हैं, और फिर जो है वो हमें नहीं पता होता कि हमारे किसी एक्ट से दूसरे का कितना नफसियाती तौर पर और अखलाकी तौर पर दूसरे का मेंटली तौर पर कितना नुकसान हुआ है। तो आज मैं आपसे एक छोटी सी चीज़ डिस्कस करना चाहती हूँ कि हुआ एक्चुअली ये कि मेरे बेटे ने मुझसे सवाल किया। ये जो बच्चे होते हैं ना, बड़े मन के सच्चे होते हैं। इनको जो हम चीज़ों से मतलब गो थ्रू करा रहे होते हैं, इनकी ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, इनको अच्छे अच्छे लेसन्स दे रहे होते हैं, इनकी तरबियत कर रहे होते हैं, इस मरहले के बहुत सारे जो हैं वो यूँ समझ लीजिए कि स्टेप्स होते हैं। तो उसमें ये हुआ कि मेरे बेटे ने मुझसे कहा कि सवाल मेरे बेटे के बड़े जो है ना जीनियस टाइप थे, मुझसे पूछा कि मदर मुझे बताइए कि अगर कोई शख्स आपको डिसहार्ट करे तो क्या कोई अच्छा जो काम इंसान करता है बीइंग मुस्लिम, क्या उसे छोड़ देना चाहिए? मैंने कहा कि नहीं, आप अपने तौर पे अच्छा किए जाएं। तो कहता है इट्स वेरी डिफ़िकल्ट मदर, क्योंकि आई फील समटाइम इंसल्टिंग। हाँ, मैं परेशान हो गई कि क्या हुआ, क्या है बेटा, मुझे इसके पीछे जो इसका कॉन्टेक्स्ट है, इसके पीछे जो वाक़या है वो मुझे बताएं आप, क्या बात है। खैर, मैंने जब थोड़ा सा सॉफ्ट बिहेवियर से और फुली अटेंटिव होकर अपने बेटे की तरफ जो है वो रुख किया और पूछा कि क्या बात है, तो उसने मुझे कुछ बताया जिसे सुनकर मैं बहुत ही ज़्यादा अपसेट हो गई। और मुझे यकीन करें कि बहुत बीइंग एन एल्डर मुझे बहुत शर्मिंदगी हुई। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है ना, हम बच्चों पर बहुत रोब डाल रहे होते हैं, उनको सिखा रहे होते हैं कि बेटा बड़ों से इस तरह बिहेव करो, बड़ों से ऐसे अदब से बात करो। समटाइम आपको किसी दूसरे का ऐसा एक्ट होता है जिस पे आपको शर्मिंदगी होती है। अगर इंसान के पास दिल हो, सॉफ्ट कॉर्नर हो, ज़मीर हो, और इंसान इस कोशिश में लगा हुआ हो कि वो अपनी तरफ से अच्छा कर पाए, अच्छा इंसान बन सके, पॉजिटिव रहे और चीज़ों को जो है वो राइट डायरेक्शन में करने की कोशिश करे, जैसा कि हमारा दीन इस्लाम हमें उस तरफ गाइड करता है रोज़मर्रा की छोटी छोटी बातों के लिए। तो मैं वापस अपनी उसी बात पर आती हूँ कि मेरे बेटे ने कहा कि हमारे नेबर में एक अंकल हैं, मैं उनको नमाज जुमा पर जाते हुए आते हुए जब भी वो मुझे नज़र आते हैं, ही इज़ एजड मैन, मैं उनको सलाम करता हूँ, मुझे सलाम का जवाब कभी नहीं देते और मुझे अजीब गुस्से भरी नज़रों से देखते हुए गुजर जाते हैं। आई फेल्ट अशेम्ड कि हम किस तरफ जा रहे हैं। यानी एक शख्स, उसकी इतनी एज हो चुकी है कि वो जानता है, मतलब नमाज के लिए भी जाता है। मैं यहाँ नाम नहीं लूँगी क्योंकि सतारुल अयूब के मानने वालों को इस तरह किसी को नाम लेकर नहीं कुछ कहना चाहिए जिससे कि उसकी हद तक हो। तो मैं बस इतना कहना चाहूँगी कि क्या हमारे बड़े या हम खुद, हम जो कि एजेस के सेकंड फेज में आ चुके हुए हैं, हम पेरेंट्स हैं, हम बड़े हैं, हम बच्चों को कुछ अच्छा सिखाना चाहते हैं और उनको पॉजिटिव एक शहरी बनाना चाहते हैं, उनको एक मुसलमान, अच्छा मुसलमान बनाना चाहते हैं। ठीक है, बाय बर्थ तो सभी ने कलमा पढ़ा हुआ होता है, ठीक है, बट उनको डेली का जो है वो हमने जो ट्रेन करना होता है, हमें उनको एक मुफीद इंसान बनाना होता है, पॉजिटिव इंसान जो। तो हमारे बड़े क्या अखलाकी तौर पे इतने ज़्यादा जो है वो
یعنی اس طرف چلے گئے ہیں کہ وہ اگر کوئی بچہ سلام کرتا ہے تو جواب بھی نہیں دیتے. میں نے اکثر لوگوں کو دیکھا ہے جو سلام کا جواب دینا اپنی توہین سمجھتے ہیں، یا پھر یوں سمجھ لیجئے کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ ان کو سلام کیا گیا ہے تو وہ تو اس عزت کے لائق ہیں، لیکن جواب دینا، دوسرے کی عزت بڑھانا ان کو بخالت لگتی ہے، ان کو یہ برا لگتا ہے. پھر میں نے اپنے بیٹے کو تو خیر ایک بہت ہی ڈیپ اس پر لیکچر دیا ہوگا، لیکن میں نے سوچا کہ آج اپنے اس چینل پر اس بات کو آپ لوگوں سے شیئر کروں، تاکہ اگر کوئی اس طرح سے کر رہا ہے اپنی لائف میں کہ چھوٹے چھوٹے معصوم بچے جو بڑا سمجھ کر اگر وہ پازیٹیو ہیں تو آپ کو سلام کرتے ہیں، تو میں تو جس گھرانے سے ہوں اور جہاں ہمارے بڑے تھے، ہمارے ایون کے نیبرز بھی تھے، ہم اگر کسی کو چھوٹے بچپن میں ہوتے تھے سلام کرتے تھے تو ہمارے سر پر باقاعدہ ہاتھ رکھ کر دعا دی جاتی تھی. ہم نے تو ایسے بڑے دیکھے ہیں، ہمیں تو ایک دو دعائیں ملتی تھیں، مسکراہٹ ملتی تھی، جس سے کہ اتنا دل بڑھ جاتا تھا، اتنی خوشی ہوتی تھی کہ ایک پازیٹیو قسم کی ویوز کریٹ ہوتی تھیں، ایک پازیٹیو معاشرے کا ایک ایسا بانڈ بنتا تھا جس سے کہ معاشرے میں امن قائم ہوتا ہے. دیکھیے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے حدیث مبارکہ کا مفہوم بھی آپ سے شیئر کرتی ہوں، جس میں فرمایا کہ اگر کوئی شخص سلام کرتا ہے تو اس سے بہتر جواب دو. جو شخص سلام کرتا ہے اس کو نیکیاں ملتی ہیں، اسی طرح جو جواب دیتا ہے اس سے بھی بہت زیادہ نیکیاں ملتی ہیں. یعنی سلام کرنے والا بھی جنت کماتا ہے اور سلام کا جواب دینے والا بھی جنت کماتا ہے. لیکن ایک بار حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا گیا کہ اگر کوئی سلام کا جواب نہیں دیتا تو آپ نے فرمایا سلام کرنے والے نے جنت کمائی، جواب دینے والے نے جنت کمائی، لیکن جواب نہ دینے والے نے اپنے لیے دوزخ کی آگ خریدی. آپ کو جتنا بھی سٹریس ہو، جتنے بھی آپ غم میں اپنے پریشانیوں میں ہیں، جتنے بھی آپ اپنے یوں سمجھ لیں کہ خیالات میں غرق ہیں، اگر کسی بچے نے آپ کو سلام کیا ہے تو آپ اس کے بدلے میں جہنم مت خریدیں، ٹھیک ہے؟ آپ اس کے بدلے میں جنت خریدیں، آپ اسے جواب دے دیں. اس سے آپ کو بھی یہ عزت کا جو احساس ہوگا اس سے دوسرے بچے کا دل بھی بڑھ جائے گا اور وہ اپنے آپ کو اس طرح سے انسلٹڈ فیل نہیں کرے گا. ٹھیک ہے، یہ آج کی وہ بات ہے جس میں اگر کوئی شخص اس طرح سے کرتا ہے، آپ یقین کریں کہ میں تو کبھی سوچ بھی نہیں سکتی کہ کوئی شخص مجھے سلام کرے اور میں اسے اس کا بہتر جواب نہ دوں. آج سے نہیں، فرام چائلڈہڈ، فرام ویری بیسک لائف، جب بالکل 4-5-7 سال سے ہی یاد ہے اس طرح. تو یہ چیزیں ہیں جو ہماری اخلاقی طور پہ زوال کا باعث بنتی ہیں. اگر ہم نے ان چیزوں کو چھوڑ دیا جن کی ہمیں تعلیم دی گئی ہے، جس کے لیے ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر چیز کو پریکٹس کر کے پریکٹیکلی زندگی کے بارے میں بتایا ہے، تو کہاں سے دیکھیں برکت آئے گی. اگر یہی بڑے بچوں کو سلام کا جواب نہیں دے سکتے اچھے سے، تو کل وہ اپنے لیے کیا ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان کے اپنے بچے ان کا ساتھ دیں گے، ان کو آنر کریں گے؟ میرا نہیں خیال، کیونکہ آپ جو سلوک بچوں سے کر رہے ہیں یہ واپس آپ کو ملتا ہے، چاہے آپ کچھ کر لیں. مکافات عمل اسی کو کہتے ہیں. انسان جو کرتا ہے وہ ضرور اس کے سامنے آتا ہے. تو بس آج کے لیے اتنا ہی کہوں گی.
اپنے طرز عمل پر غور کیجیے، ٹھیک ہے؟ یہ نمازیں، قرآن، تسبیحات، یہ سب اللہ چاہے بالکل معاف کر سکتا ہے، لیکن کسی کا دل توڑنا، کسی کو ڈسکریج کرنا، ڈس ہارٹ کرنا کبھی معاف نہیں کرے گا، ٹھیک ہے؟ اگر آپ عبادتوں میں لگ کر اپنے اعمال کو، اپنے معاملات کو اس قدر پستی کی طرف لے جائیں گے تو یقین کریں، اللہ تعالیٰ خود فرماتا ہے قرآن پاک میں کہ ایسی عبادتیں عبادت گزاروں کے منہ پر مار دی جائیں گی، کیونکہ انہوں نے جو اللہ تعالیٰ کو عبادتیں کرنے کے لیے فرشتوں کی کمی نہیں ہے، فرشتے تو ہماری نالج میں ہے نا، اس کی تو بہت مخلوقات ہیں جو اس کی تسبیح کرتی ہیں، ہم تو جانتے بھی نہیں ہیں وہ کتنی ہیں۔ ہمیں کہاں سے ٹیسٹ کیا جا رہا ہے؟ ہمیں طرز عمل سے ٹیسٹ کیا جا رہا ہے۔ ہم اپنے ایکٹس سے، اپنے اعمال سے ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں، ان کو درست کریے، عبادات کو بھی بے شک کریے ساتھ، لیکن آپ معاشرے کا ایک ایسا فرد بنیے جس سے دوسروں کو مثبت طرز عمل سیکھنے کا موقع ملے، آپ کی وجہ سے کوئی ایسا نہ ہو جو اچھائی کرنا ہی چھوڑ دے۔ اسی کے ساتھ اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔